ایک عالم صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، الحمدللہ مجھے خواب میں تاجدار رسالت شہنشاہ نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کو مسلمانوں کا ہر سال آپ کی ولادت مبارک کی خوشیاں منانا پسند آتا ہے؟ ارشاد فرمایا، جو ہم سے خوش ہوتا ہے ہم بھی اس سے خوش ہوتے ہیں۔